अस्सलाम वालेकुम। 3 दिन गैर हाज़िरी के बाद पाकिस्तान और दुनिया भर में होने वाली अहम डेवलपमेंट्स पर अपने तजिए के साथ मैं आपका अपना तारिक खान मेरा सलाम कबूल कीजिए। सबसे पहले मैं थैंकफुल हूँ उन दोस्तों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। ये मेरा चैनल नहीं, ये आपकी आवाज़ है। मैं आपका खादिम हूँ और आपकी उमंगों का तर्जमान हूँ। जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया उनसे ये मेरी गुजारिश होगी कि वक्त के यजीदों, वक्त के फिरौनों ने मुझ जैसे सच कहने वालों और आपकी समातों के दरमियान जो फायरवाल लगाई है, उसके असरात को ज़ायल करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप चैनल को न सिर्फ सब्सक्राइब करें बल्कि लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों से शेयर करें और छोटा मोटा कमेंट ज़रूर किया करें। आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत अहमियत रखते हैं। अब बगैर किसी तवक्कुफ़ के अपने मौज़ूआत पर आते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान में वाक़े जज़ीरे खार्क पर कब्ज़े का इंदिया दिया है और कहा है कि वो ईरानी तेल पर कब्ज़ा करके सवाबे दरन हासिल करना चाहता है। हाँ जी, न कोई खड्डा न कोई जंप, डोनाल्ड ट्रंप। और डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम भी शहबाज शरीफ ने देना है, उस पर भी बाद में ज़रा बात करूँगा। दूसरी बड़ी खबर यह है कि एशिया की मंडियों में कारोबार के आगाज़ पर गुज़श्ता रोज़ तेल की कीमतें $115 फ़ी बैरल को पहुंची हैं। पहले तेल की प्राइसेस $122-23 पर बैरल तक चली गई थी। हमारे हुक्मरानों ने पेट्रोल की और डीजल की कीमतों में पाकिस्तान में शहबाज शरीफ ने इजाफा करके सवाब दरैन हासिल किया था और कौम पर यह एहसान जतलाया था कि ये तो मेरी नेकी है, मेरे पाकिस्तानियों आपके साथ उसकी हमदर्दी है, शहबाज शरीफ की यह मेहरबानी है कि ₹550 पर लीटर करना था पेट्रोल, लेकिन शहबाज शरीफ ने तो आपके ऊपर हाथ थोड़ा हल्का रखा है। चलें सवाब दरैन हासिल करें। ईरान ने अब यह धमकी दी है कि अब उस पर जो हमले होंगे तो जवाबी हमलों का दायरा वो वसी करेगा। और जिस तरह इस्फहान की यूनिवर्सिटी पर इजराइल और अमेरिका के त्यारों ने देखो तलीमी इदारों को निशाना बना रहे हैं, अस्पतालों को निशाना बना रहे हैं। जंग के भी कोई दस्तूर होते हैं, कोई असूल होते हैं। तो अब ईरान ने इस्फहान यूनिवर्सिटी पर हमले के बाद ये कहा है जी कि वो भी अब यूनिवर्सिटियों पर भी हमला करेगा ईरान और जो अस्पतालों पर भी हमला करेगा। हालांकि जब से ये जंग शुरू हुई है हमने तो यही देखा है, जितनी मेरी मालूमात जहाँ तक मेरी मालूमात हैं, जहाँ तक मेरी रसाई है, तो ईरान ने उन्हीं जगहों को टारगेट किया है जहाँ से उस पर हमला हो रहा था। खलीजी मुल्कों में जहाँ उसने कतर पर, कुवैत पर, यूएई पर हमले की, जॉर्डन पर या सऊदी अरेबिया के कुछ इलाके जिन जगहों पे हमले किए हैं, ये वो जगह हैं जहाँ अमेरिका को इन मुल्कों ने बेसेस दी हुई हैं। अब ज़ाहिर है अमेरिका जहाँ से ईरान पर हमला कर रहा है तो जवाब में ईरान क्या करेगा। अब इस्लामी दुनिया के कुछ लीडर और उसमें हमारे पाकिस्तान के भी कुछ लोग शामिल हैं और दुख होता है, शर्म आती है। इन्हें मजम्मत करने की बड़ी शौक है भाई। अब मैं अगर मजम्मतों पर मैं इस वक्त आ जाऊं कि किसकी मजम्मत करनी चाहिए, ये मैं आप पर छोड़ता हूं। ये जंग शुरू हुई, क्यों शुरू हुई, तो किसी की मजम्मत आप कर दो मेरे पाकिस्तानियों। इसमें किसकी गलती है, आप भी उसकी मजम्मत कर दो मेरे पाकिस्तानियों। अगर ईरान जालिम है तो उस पर मजम्मत कर दो। फ़लस्तीन में भी कुछ हो रहा है, ज़रा उसकी भी मजम्मत कर दो। अफ़गानिस्तान पर भी किसी ने हमला किया था और अफ़गानिस्तान में 10 लाख अफ़गानियों को मार दिया गया था। किसने किया था, मजम्मत कर दें। पाकिस्तान के 80,000 हमारे कबायली, मेरे पठान, मेरे भाई जान से गए, मारे गए। किसने मारा, मजम्मत कर दें। लीबिया में भी कुछ हुआ है। लीबिया में कर्नल कज़ाफ़ी के साथ क्या हुआ, किसने किया, थोड़ी सी मजम्मत कर दें। मजम्मत ही करनी है वो तो, लेकिन मजम्मत नहीं करेंगे। अच्छा, सीरिया में जो कुछ हुआ, दमिश्क जो कि दुनिया का कदीम तरीन
آباد شہر ہے اس وقت دنیا کا، اور اس کی ایک ہسٹوریکل امپورٹنس اتنی امپورٹنس ہے، اور اسلامی دنیا کا وہ پایا تخت رہا 90 سال تک بنو امیہ کا دور حکومت میں کھنڈر بنا کے رکھ دیا ہے پورا شام، جو کہ دنیا کا، میرے والد صاحب کچھ عرصہ شام میں وہ رہے تھے، وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ دنیا میں خوبصورتی جو ہوتی ہے وہ ختم ہوتی ہے شام میں، دمشق میں، خاص طور پہ سیریا میں۔ پورا سیریا کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے، وہاں پر کس نے حملے کیے، کس کی جنگ تھی، اور 15 لاکھ لوگ اپنی جان سے گئے۔ مذمت کر دیں کس کی وجہ سے یہ ہوا تھا؟ صدام حسین کو کہیں چلیں مسلمانوں کو مارنا تو اچھی بات ہے، ثواب دارین حاصل ہوتا ہے، اسلام سے نکل جائیں، ذرا اسلام سے، اسلامی دنیا سے نکلیں، مسلمانوں کو مار دینا یا کچھ یہ اتنی اہمیت بھی نہیں رکھتا، کیونکہ اسلامی دنیا کے حکمران ثواب دارین حاصل کرتے ہیں، اپنے عوام کو مروا کر انہیں خوشی ہوتی ہے، ان کو ثواب دارین حاصل ہوتا ہے، وہ خود مل کے مرواتے ہیں۔ چلیں باہر جائیں، او بھائی دنیا میں جو قتل و غارت گری ہوئی ہے، آپ ذرا 200 سال پہلے کی ہسٹری پہ جائیں، کولونیل پیریڈ پہ جائیں، جنوبی امریکہ کے ملکوں میں جو دیکھیں، شمالی امریکہ میں اور جنوبی دونوں، آپ ایک کونے سے شروع، ارجنٹائن سے شروع کریں، چلی، یوراگوئے، پیراگوئے، بولیویا، ایکواڈو، وینزویلا، کیوبا، برازیل، وہاں پر آپ کو پتہ ہے ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں کے حساب سے وہ، اچھا امریکہ کے جو مقامی آبادی ہیں، جو مقامی امریکن تھے، جو نیٹو امریکن جن کو ہم کہتے ہیں، ان کی آبادی امریکہ میں 10-20 لاکھ بھی نہیں ہے۔ یہ جتنے کالے گورے امریکہ میں آج آباد ہیں، یہ یورپ سے گئے ہیں اور افریقہ سے یہ غلاموں کو لے کے گئے ہیں، تو وہ آبادیاں پڑی ہیں تو آج یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے۔ وہاں کی مقامی آبادی کہاں گئی؟ افریقہ میں، دنیا میں جو قتل و غارت گری کی داستانیں ہیں، ان کی بھی کچھ مذمت ہی کر دیں، کس نے کیا؟ دیکھیں آپ مذمت ہی کرنی ہے تو، لیکن ہمارے گنگے حکمران گنگے ہیں، یہ بول نہیں سکتے، اور اللہ معاف کرے، میں مناسب میں کہتا ہوں کہ بلو دا بیلٹ میں کوئی بات کرنا نہیں چاہتا، میں نیا یوٹیوبر ہوں، نوجوان یوٹیوبر ہوں، اور میں محبتیں سمیٹنے کے لیے یہاں پر یہ یوٹیوب پہ آج کل میں نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے، میں نے نفرتیں نہیں کمانی، لیکن سچ تو بہرحال سچ ہی ہوتا ہے۔ تو اب یہ مذمت کی بات آئی ہے، تو پہلے یہ جنگ شروع ہوئی، ایک تعلیمی ادارے پر معصوم بچیاں یہاں پڑھتی تھیں، ان کی ٹیچرز تھیں، اور 180 بچیاں اور اسکول کی ٹیچر، اور وہ بچیوں کا وہ اسکول تھا، اس پہ حملہ ہوا، سارے بچیاں بھی، اور اتنا شدید حملہ کیا کہ پورے کے پورے اسکول میں جو کچھ تھا، پورے اسکول کو انہوں نے ملیا میٹ کر دیا، وہ بچیاں، وہ ٹیچرز سارے مارے گئے، کسی کو مذمت کا خیال نہیں آیا۔ انسانیت مر رہی ہے اور تمدن مسکراتا ہے، پاکستانی مر رہا ہے اور مریم بلاول مسکراتی ہے، ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، مریم بلاول مسکراتی ہے، مہنگائی اپنے عروج پر ہے، مریم بلاول مسکراتی ہے، پیٹرول کی پرائسز 324 کو پہنچ گئی ہیں، مریم بلاول مسکراتی ہے۔ اس وقت میرے پاکستانیوں، میں آپ کو بات ختم کرتا ہوں، بات لمبی نہ ہو جائے، پھر نیکسٹ ویلاگ میں تفصیل سے کروں گا۔ 2 دن پہلے ادھر گیلانی مارٹ سے میں اپنے گھر کا سودا سلف لینے گیا تھا، ویسے میں جاتا تھا تو آپ یقین کیجئے 10-12-13 ہزار کی ریچ میں جو چھوٹا موٹا گھر کے لیے دالیں، چاول، چینی، کوکنگ آئل، یہ موٹی موٹی ٹوتھ پیسٹ، صابن وغیرہ وہ چیزیں آتا تھا، تو اتنے میں لے آتا تھا۔ گزشتہ روز گیا، یہ میرے پاس بل پڑا ہوا ہے، یا ابھی بھی شاید میرے پاس ہو، اچھا وہ باہر گاڑی میں رہ گیا ہے، تو میں نے گزشتہ روز وہی سودا، آپ یقین کریں 27,000 روپے کا، میری مختصر سی فیملی ہے۔ واپسی پر میں یہ سوچتا رہا، یا اللہ
آپ اندازہ کیجئے کہ وہ غریب مزدور جو 1,000-1,200 روپے بھی روز کے نہیں کماتا، وہ زندگی کیسے گزارتا ہوگا، اس کے خرچے کہاں سے پورے ہوتے ہوں گے۔ تو اس وقت ملک کی یہ حالت ہے۔ بہرحال مریم بلاول مسکراتی ہے۔ نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ تازہ ڈیولپمنٹس پر مزید آپ کی خدمت میں بات کروں گا۔ اس وقت تک اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے گا، اور اجازت لینے سے پہلے پھر آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں گا، جن دوستوں نے چینل سبسکرائب کر دیا ان کا میں تھینکفل ہوں، اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور حق اور صداقت کے سفر میں طارق خان کے ہم سفر بنیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، خود خیال رکھیے گا۔ اس ملک میں کوئی کسی کا خیال نہیں رکھتا۔ اللہ آپ کا محافظ و نگہباں ہو، اللہ میرے پاکستان کا محافظ و نگہباں ہو۔ اللہ حافظ۔